तमाम देखने और सुनने वालों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि सब दोस्त खैरियत से होंगे। आज जिस टॉपिक पर हम बात करना चाह रहे हैं वो है हाउ टू डील डिप्रेस्ड किड्स स्पेशली द डेथ ऑफ हिज पेरेंट्स। कि बच्चा, किसी भी छोटे बच्चे को किस तरह उसकी नशोनुमा की जाती है, ख़ास तौर पर जब उसके वालिदैन की डेथ हो जाती है। क्योंकि जब किसी भी बच्चे के वालिदैन की डेथ हो जाती है तो उस पर बहुत सारे असरात मरतब होना शुरू हो जाते हैं। जैसा कि सबसे ज़्यादा वो इफ़ेक्ट होता है इमोशनली सबसे ज़्यादा बच्चा अपने वालिदैन की डेथ के बाद इफ़ेक्ट होता है। तो हमें कैसे पता चलेगा कि ये जो बच्चा है जिसके पेरेंट्स की डेथ हो चुकी है तो ये इमोशनली डिप्रेस्ड हो चुका है या किसी और वजूहात के लिहाज से ये डिप्रेस्ड हो चुका है, तो उसको इस डिप्रेशन सूरत हाल से हम कैसे निकाल सकते हैं, इस टॉपिक पर हम बात करेंगे। क्योंकि हमारे माशरे में ऐसे बहुत से मसाइल, ऐसे बहुत से केस हमारी नज़रों के सामने से गुजरे हैं कि जिन बच्चों के वालिदैन बच्चे के पैदा होने के बाद जल्दी उनकी डेथ हो जाती है, तो वो बच्चे कामयाब होने की बजाय ज़िंदगी में किसी ऐसे रास्ते पर लग जाते हैं जिससे उनकी ज़िंदगी का मकसद ख़त्म हो जाता है या वो अपने मुस्तक़बिल को तबाह कर लेते हैं। तो सबसे पहले हमें वजूहात मालूम करना होंगी कि एक डिप्रेस्ड बच्चे में कौन सी वजूहात होती हैं। उसकी मुख्तलिफ वजूहात हैं, लेकिन चंद मैं सीधा वजूहात बता देता हूँ जो एक डिप्रेस्ड बच्चे में पाई जाती हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, जो बच्चा डिप्रेस्ड होगा वो पहले तो बात ये है कि वो अपना खाना पीना कम खाएगा या खाने पीने की तरफ अपनी तवज्जो छोड़ देगा। उसके बाद उसकी नींद का जो टाइमिंग है वो अब उसकी नींद भी डिस्टर्ब होगी, वो कम सोएगा। जो उसको डेली रूटीन में सोना चाहिए उतना वो सो नहीं पाएगा। और इसके अलावा खाने पीने के अलावा और सोने के अलावा उसकी अगर आप हरकत का मुवाजना करें तो एक नॉर्मली बच्चा जिसके वालिदैन जिंदा होते हैं, जो उसकी लुक आफ्टर करते हैं, वो बच्चा उस बच्चे से काफ़ी डिफरेंट होगा अपने आदात के लिहाज से, अपने रहन सहन के लिहाज से, अपने बोल चाल के लिहाज से। और मुआशरे में जो उसके रिलेशंस होंगे या मुआशरे में जो उसकी मतलब प्रेजेंटेशन होगी, वो माशरे में जिस लिहाज से रह रहा होगा वो दूसरे बच्चों से थोड़ा सा डिफरेंट होगा। और उसकी आदत भी मुख्तलिफ होंगी। बाकी उसमें चिड़चिड़ापन आ जाएगा, वो बात पर गुस्से होगा और लोगों के साथ उसके तल्लुकात अमूमन वो लोगों से ज़रा दूर हट कर रहेगा। तो जिस बच्चे में डिप्रेशन हो जाए उस बच्चे को हम इस सूरत हाल से कैसे निकाल सकते हैं, इस पर हम बात करेंगे। हो सकता है कि मेरी वीडियो से किसी दोस्त को, किसी बहन को, किसी भाई को, किसी के बच्चों को फ़ायदा हो जाए। तो जो बच्चा डिप्रेशन में चला जाए उसकी वजूहात आपको बता दी हैं। इसके अलावा और भी वजूहात होती हैं। अपने अपने मुआशरे के लिहाज से, रहन सहन के लिहाज से हमें पता चल जाता है कि जिस बच्चे का वालिदैन की डेथ हो जाए उसकी आदत से, उसके बोलचाल से, उसके रहन सहन से, उसके दोस्तों से हमें अंदाज़ा हो जाता है कि इस बच्चे को अपने वालिदैन की कमी का सामना है और जो इसे लुक आफ्टर मिलनी चाहिए थी वो लुक आफ्टर इसे नहीं मिल सकी, हमें ये अंदाज़ा हो जाता है। तो ऐसे बच्चे को हम कैसे बामैनी शहरी या उसके मुस्तक़बिल को कैसे महफूज बना सकते हैं, इस पर हम आज बात करेंगे। सबसे पहले जिस बच्चे के वालिदैन की डेथ हो जाती है, सबसे ज़्यादा जो ख़दशा होता है उसके डिप्रेस्ड होने का वो इमोशनली होता है, इमोशनली एंड साइकोलॉजिकली। ये अगर दो चीज़ें हम कवर कर लें तो बच्चा काफ़ी हद तक कामयाब हो जाता है। तो हमें कोशिश करनी चाहिए उस बच्चे की तरफ खुसूसी तवज्जो देनी चाहिए। जो भी उसके वालिदैन के बाद उसकी लुक आफ्टर करने वाले हैं, उसके जो भी पेरेंट्स हैं, उनको ख़ास तौर पर इस बात पर तवज्जो देनी चाहिए। बच्चे को समझने की कोशिश करना चाहिए कि बच्चा किस चीज़ में ज़्यादा इंटरेस्टेड है, बच्चा कब सोता है, कब उठता है, कब खाता है और कहाँ जाता है। और स्टडी में उसका
لیول کیسا ہے, کیا وہ اسٹڈی میں دلچسپی لے رہا ہے نہیں لے رہا, کیا وہ شوق سے اسکول جاتا ہے نہیں جاتا. پہلے یہ اس کی عادتیں معلوم کی جائیں, پھر اس کے حساب سے اس کو موٹیویٹ کیا جائے اور کوشش کی جائے کہ اس کا یہ جو اس کے اندر ایک مائنڈ میں بیٹھ چکا ہے کہ میرے والدین کی ڈیتھ ہو چکی ہے, اس کے اندر سے یہ بات نکالنی چاہیے, اس کو موٹیویٹ کرنا چاہیے کہ بیٹا آپ کے والدین آپ کے بارے میں یہ سوچتے تھے کہ جب ہمارا بچہ ہوگا تو ہم اسے ڈاکٹر بنائیں گے, اسے انجینئر بنائیں گے, اسے ہم پڑھائیں گے. اس طرح سے اسے موٹیویٹ کرنا چاہیے اور اسے خصوصی توجہ دینی چاہیے. اسے یہ کبھی احساس نہ ہو کہ میرے والدین اس دنیا میں نہیں رہے تو مجھے کوئی لک آفٹر کرنے والا نہیں ہے. اور جو باقی بچے ہوتے ہیں انسان کے گھر کے اندر جن کے والدین ہوتے ہیں, ان سے زیادہ اس بچے کی طرف خصوصی توجہ دینی چاہیے اور کوشش کرنی چاہیے کہ وہ بچہ کسی بھی طریقے سے اپنے مستقبل یا اپنی زندگی کو کامیاب بنا سکے. تو اس کے لیے اس کے ٹیچر سے ملنا چاہیے جس سکول میں وہ پڑھنے جاتا ہے کہ یہ بچہ سکول میں آتا ہے, اس کی عادات کیسی ہیں, یہ اسٹڈی میں کیسا ہے, اس کا کلاس فیلوز کے ساتھ ریلیشن کیسا ہے, یہ سکول میں لڑائی جھگڑا تو نہیں کرتا, یہ کسی ٹیچر سے اس کا یہ بدتمیز تو نہیں ہے, یہ اس کا بولنے کا اپنے ٹیچر کے ساتھ اپنے دوستوں کے ساتھ اس کا رویہ کیسا ہے. اور پھر جب وہ اسکول سے گھر آتا ہے تو جو اس کے کیا ٹکر ہوتے ہیں ان کو پتہ کرنا چاہیے کہ اسکول آنے کے بعد یہ بچہ اس کی دوستی کن لوگوں سے ہے, کن بچوں کے ساتھ یہ کھیلنے کے لیے جاتا ہے, کن بچوں کو یہ اپنا ٹائم دیتا ہے, کہ کون سے بچوں کے ساتھ اس کی کمپنی ہے, تاکہ پتہ کیا جا سکے کہ بچے کی جو کمپنی ہے وہ اچھے لڑکوں کے ساتھ ہے یا کہیں خدا نخواستہ وہ کہیں غلط بچوں کے ہاتھ تو نہیں چڑھ گیا جس سے اس کے مستقبل کو خراب ہونے کا خطرہ ہے. تو ہم خصوصی توجہ دے کر ایسے بچوں کو زندگی میں کامیاب بنا سکتے ہیں. اس کے ٹیچر سے ملنا چاہیے, اس کے دوستوں سے ملنا چاہیے, اور اس کے جو دوستوں کے پیرنٹس ہیں ان سے بھی ملنے میں کوئی عار نہیں ہے کہ ہمارا بچہ آپ کے بچوں کے ساتھ آتا ہے, ہمارے بچے میں اگر کوئی خامیاں ہیں, کوئی برائیاں ہیں, یا کوئی یہ غلط حرکات کرتا ہے, یا اس کا بول چال کا انداز ٹھیک نہیں ہے, تو اس کو فائنڈ آؤٹ کرنا چاہیے. لب لباب یہ ہے کہ کوئی بھی ایسا بچہ جس کے پیرنٹس کی ڈیتھ ہو جائے اور اس کی پرورش کرنا آپ کی ذمہ داری ہو, تو یہ آپ پر فرض ہے کہ آپ اس بچے کی لک آفٹر جیسے آپ اپنے بچوں کی کرتے ہیں ان سے بڑھ کر کریں. اس بچے پر خصوصی توجہ دیں اور کوشش کریں کہ اس بچے کی ایموشنلی اور نفسیاتی طور پر اتنا مضبوط بنائیں کہ اسے کبھی بھی یہ احساس نہ ہو کہ میرے والدین کی ڈیتھ ہو چکی ہے, بلکہ اس احساس کمتری سے اسے نکالیں اور اس کی عادات پر, اس کی تعلیم پر خاص توجہ دیں تاکہ وہ اس معاشرے کا ایک ذمہ دار شہری بن سکے. یہ نہ ہو کہ آپ کی عدم توجہ کی وجہ سے وہ بچہ جس کی پرورش آپ کے ذمے ہے وہ بامعنی یا مفید شہری بننے کی بجائے کسی ایسی سرگرمیوں میں ملوث خدا نخواستہ نہ ہو جائے جس سے اس کا مستقبل تباہ ہو جائے. اور جس گھر میں وہ رہ رہا ہوتا ہے اس گھر کا جو ماحول ہوتا ہے, لڑائی جھگڑے جو اس گھر میں بڑے ہوتے ہیں, ان کے بولنے چلنے کا حساب کتاب, ان کا آپس میں بات کرنے کا سٹائل, کیا وہ ہائپر ہوتے ہیں, وہ کیا بات پر جھگڑتے ہیں, کیونکہ انسان جس معاشرے میں رہتا ہے اس معاشرے کا سب سے زیادہ اس انسان پر اثر ہوتا ہے, اور اس کی وہ عادات جو وہ معاشرے میں رہ رہا ہوتا ہے وہ زیادہ تر اپنی عادات اس معاشرے سے اڈاپٹ کرتا ہے. مثال کے طور پر نفسیاتی طور پر اگر ایک بچہ کسی گھر میں رہ رہا ہوتا ہے تو جو حرکتیں اس کے گھر میں وہ دیکھے گا, اس کے بڑے کارن ہیں, وہ ویسا ہی باہر جا کر بننے کی کوشش کرے گا. تو کوشش کریں بچے کے سامنے اپنا لہجہ دھیما رکھیں, پیار سے بات کریں, لڑائی جھگڑے سے گریز کریں, کیونکہ آپ کا بول چال, آپ کا رویہ اس بچے پر ضرور اثر ڈالے گا. تو ایسے بچوں کا خاص خیال رکھا کریں جن کے والدین کی ڈیتھ ہو جاتی ہے, جو بھی ان کی لک آفٹر کرتا ہے, جو بھی ان کے کیئر ٹیکر ہوتے ہیں,
تو ان کی لک آفٹر کریں، ان کی پرورش کا خیال کریں، کپڑے جوتے کھانا یہ تو ایک بنیادی ضرورت ہے، ہر انسان کھاتا ہے، اس کے علاوہ جو خصوصی اس کی طرف پیار ہوتا ہے، توجہ ہوتی ہے، اس کی اسٹڈی ہوتی ہے، کوشش کریں اس کو زیادہ سے زیادہ موٹیویٹ کریں، اور تاکہ جو ذمہ داری آپ پر آئی ہے اس کو آپ ایسا طریقے سے سارے انجام دے سکیں۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند لگے، آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو کمنٹ میں ضرور بتانا۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔